أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز کیسے ہیں آپ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے ایک بار پھر میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل پہ ویلکم کہتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے آپ پر اپنا کرم کرے آمین آج کی میری ویڈیو ایک اسلامک کنٹینٹ پہ ہے جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے کہ اسلام میں حیا اور پردہ کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے جس کے لیے زیادہ تر لڑکیاں جن سے بایا پہننا پسند کرتی ہیں جس کے لیے میں آپ کے لیے بہت پیارے پیارے بایاز ڈیزائن لے کے آئی ہوں یہ بایاز کسی آپ کی کوئی ایونٹ ہے آپ وہاں پہ بھی پہن سکتے ہیں کچھ لڑکیاں کالج جاتی ہیں وہ بھی پہنتی ہیں آپ انہیں یہ بھی وہ بھی پہن سکتی ہیں یا پھر اگر آپ کسی تعلیمی ادارے میں جاتی ہیں قرآن تعلیمی ادارے میں جیسا کہ درس ہو گیا تو آپ وہاں کے لیے بھی یہ بایاز بہت اچھے ہیں جیسا کہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ بایاز جو ان سے ڈفرینٹ کلرز میں ہیں زیادہ تر لڑکیاں بلیک پہننا پسند کرتی ہیں مگر آج کل ڈفرینٹ کلرز کا ٹرینڈ ہے جس کے لیے میں ڈفرینٹ کلرز میں لے کے آئی ہوں آج کل بیلٹ والے بایا کا بھی بہت زیادہ ٹرینڈ ہے جس کے لیے میں بیلٹ والے بایاز لے کے آئی ہوں ان میں سے کچھ بایاز ایسے ہیں جن پر پلیٹس ہیں وہ بھی بہت پیارے ہیں اور یہ لڑکیوں پہ سوٹ بھی کرتے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بلیک کلر کا بایا ہے جو کہ بالکل سمپل ہے جو کہ بہت پیارا لگ رہا ہے یہ بلو کلر میں ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ بیری کلر میں ہے بہت پیارا لگ رہا ہے یہ لائٹ کلر میں ہے تھوڑا سا آج کل زیادہ تر ڈفرینٹ کلرز کا ٹرینڈ ہے تو اگر آپ کو ان میں سے کوئی پسند آئے تو آپ اس کی اسکرین شاٹ لے کے اپنے کسی بھی ٹیلر کو دکھا سکتے ہیں وہ زیادہ تر ٹیلرز ہوتے ہیں جو ان سے اچھے ٹیلرز ہوتے ہیں انہیں بایا سلائی کرنا آتے ہیں اور یہ ایسے ڈیزائن ہیں جو کہ آپ کسی ٹیلر کو دکھائیں تو وہ ایزیلی ڈیزائن کر سکتا ہے یہ زیادہ مشکل نہیں ہے اور یہ بہت زیادہ ڈیسنٹ ہیں اور لگتے بھی پیارے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بیلٹ والے ہیں یہ کسی ایونٹ کے لیے ہے یہ بھی ایونٹ کے لیے ہے جو کہ بہت پیارا ہے یہ بیلٹ والا ہے جو کہ بہت پیارا لگ رہا ہے پلیز اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز مجھے کامنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے گا تاکہ میری جو بھی نئی ویڈیو آئے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے دیکھ سکتے ہیں آپ یہ بلیک کلر میں ہے یہ حجاب کے ساتھ ہے یہ بڑی لڑکیوں کے لیے ہے بہت پیارا یہ گرے کلر میں ہے بہت پیارا لگ رہا ہے یہ بھی حجاب کے ساتھ ہے بہت پیارا یہ بھی بلیک کلر میں ہے اور بالکل سمپل بہت پیارا ہے یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں تھوڑا سا فٹ ہے مگر بہت پیارا ہے ایونٹ کے لیے یہ بھی بہت پیارا ہے بلیک کلر میں یہ تعلیمی اداروں کے لیے ہے اور کالج گوئنگ گرلز کے لیے یہ بھی دیکھ سکتے ہیں یہ بھی بہت پیارا ہے ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی بلیک کلر میں ہے اس میں پلیٹس بھی ہیں یہ بھی بہت پیارا ہے اس کے آگے بٹنس لگے ہوئے ہیں اور موتی اس کے ساتھ کام ہوا ہوا ہے دیکھ سکتے ہیں آپ بہت پیارا لگ رہا ہے یہ دیکھیں یہ ڈفرینٹ کلرز کا آ گیا ہے یہ بھی بلیک میں بہت پیارا لگ رہا ہے میں تو سب کو یہی کہوں گی کہ آپ اگر کہیں باہر جائیں تو یہ بایاز کو لازمی ٹرائی کریں اگر آپ کہیں عمرہ پہ جا رہے ہیں تو تب بھی آپ کو بایاز پہننا لازمی ہوتا ہے تو آپ بھی تب بھی ان میں سے کسی بھی بایاز کو ڈیزائن کروا سکتے ہیں بہت پیارا ہے یہ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا کامنٹ باکس میں مجھے بتائیے گا اور مزید اچھی ویڈیوز جو میں آپ کے کسی بھی ٹاپک پہ لے کے آؤں مجھے کامنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا اور اللہ حافظ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا